بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان کلمات کے ساتھ دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا. وہ کلمات جن کے پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے، یا بدیع السماوات یا حیو یا قیوم انی اسألوکا، یا بدیع السماوات یا حیو یا قیوم انی اسألوکا. اے آسمانوں کو پیدا کرنے والے، اے زندہ جاوید، اے ساری کائنات کا بندوبست کرنے والے، بے شک میں تجھ سے سوال کرتا ہوں. جب بھی دعا کریں یہ کلمات پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا.